مولا علي مولا علي دم دم علي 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 مولا علي مولا علي دم دم شریعت ہے اور طریقت ہے علی کے گھر میں شجاعت ہے اور سخاوت ہے علی کے گھر میں شجاعت ہے اور سخاوت ہے علی کے لال نے حق پر لٹا دیے کنبے علی کے لال نے حق پر لٹا دیے کنبے زمین کربلا ہے اور فکر امت ہے علی مولا علی مولا علی دم دم علی مولا علی مولا علی دم دم حسن حسن